yaad-e-khuda-o-mustafa, yaad-e-khuda-o-mustafa. Sallu ala al-habib, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Madani Channel ke nazreen, waqt hai yaad-e-khuda-o-mustafa program ka. Hamare saath al-haj Mahmood Attari, الحاج حاجی عارف اتاری محمد حسنین رضا اتاری موجود ہیں. اچھی اچھی نیتوں کے ساتھ توجہ ادب عقیدت کے ساتھ پروگرام میں شامل رہیے اور چلتے ہیں. اولاً آپ کو حمد باری تعالی سناتے ہیں عارف بھائی سے. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ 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 Allah, ya Allah, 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 ya Allah, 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 ya Allah, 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 Allah. حج کا شرف ہو پھر عطا یا رب مصطفیٰ, یا رب مصطفیٰ. حج کا شرف ہو پھر عطا, حج کا شرف ہو پھر عطا یا رب مصطفیٰ. حج کا شرف ہو پھر عطا یا رب مصطفیٰ. حج کا شرف ہو پھر عطا یا رب مصطفیٰ. میٹھا مدینہ پھر دکھا, میٹھا مدینہ پھر دکھا یا رب مصطفیٰ. اللہ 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 یا اللہ, اللہ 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 یا اللہ, اللہ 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 اللہ. دے دے طواف خانہ کعبہ کا پھر اشرا, دے دے طواف خانہ کعبہ کا پھر اشرا, دے دے طواف خانہ کعبہ کا پھر اشرا. فرمائے پورا مدعا, فرمائے پورا مدعا یا رب مصطفیٰ. ساتھ میں ہو کاش چل پڑے, سب اہل خانہ ساتھ میں ہو کاش چل پڑے, سب اہل خانہ ساتھ میں ہو کاش چل پڑے, کاش چل پڑے. سب اہل خانہ ساتھ میں ہو کاش چل پڑے, کاش چل پڑے. سوئے مدینہ قافلہ, سوئے مدینہ قافلہ یا رب مصطفیٰ. اللہ اللہ خواب میں ہو جائے ایک بار, ہو جائے ایک بار, ہو جائے ایک بار. اے کاش مجھ کو خواب میں ہو جائے ایک بار, اے کاش مجھ کو خواب میں ہو جائے ایک بار. دیدار شاہِ انبیاء یا رب مصطفیٰ. اللہ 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 یا اللہ, اللہ اللہ.
ماشاءاللہ کیا بات ہے. بنت آصف کی فرمائش ہے فیس بک پر, عجل عجل یا رمضان. ایک بھائی کی فرمائش ہے, آئی پھر یاد مدینے کی رلانے کے لیے. سبحان اللہ. ایک فرمائش ہے محمد عاصم بھائی کی, تاج والوں کے سروں پر پائے اقدس آپ کے. ایک فرمائش ہے فیس بک پر, جدھر دیکھوں مدینے کا حرم ہو. عارف بھائی سے سنوا دیں. اللہ. ایک فرمائش ہے کسی کی, حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے. ایک فرمائش ہے بنت تاج کی, حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے. یہ بھی عبد الرشید بھائی کی فرمائش ہے, معراج ہے میرے آقا کی. ایک اسلامی بہن کا سوال ہے, اعلیٰ حضرت کو میٹھے میں کیا پسند تھا؟ میٹھے میں کیا پسند تھا؟ میٹھا پسند تھا, میٹھے میں جو بھی ہو پسند ہی سنا ہے کہ تھا, کہ کوئی خاص چیز کے بارے میں تو نہیں پتا. فرنی کھانا البتہ یہ پڑا ہے واقعی میں کہ اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ نے فرنی افطار میں کھائی یا سحری میں کھائی غالباً. اسی طریقے سے فرمائش ہے حافظ نعیم صاحب کی, مجھے در پہ پھر بلانا مدنی مدینے والے. حمزہ بھائی کی فرمائش ہے, سفر ہمارا بھی سرکار ہو مدینے کا. ام یمنا کی فرمائش ہے, ہو کرم سرکار اب تو ہو گئے غم بے شمار. بہت ساری فرمائشیں ہو گئی. محمود بھائی سے شروع کرتے ہیں, آئی پھر یاد مدینے کی رلانے کے لیے دو تین شعر. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. آئی پھر یاد مدینے کی رلانے کے لیے, آئی پھر یاد مدینے کی رلانے کے لیے, دل تڑپ اٹھا ہے دربار میں جانے کے لیے, دل تڑپ اٹھا ہے دربار میں جانے رلانے کے لیے,
تڑپ چھپانے کے
چھپانے کے لیے. کیا بات, بہت پیارا شعر ہے یہ الحمدللہ, اور یہ نعت خوانوں کو بہت کام بھی آنے والا شعر, بہت سارے مضامین میں یہ جڑتا ہے. بالکل جڑتا ہے ماشاءاللہ, گرا بندی میں ماشاءاللہ. کچھ گناہگار و خطا کار کو محشر میں عدیل ہوں گے موجود وہ دامن میں چھپانے کے لیے. تو ماشاءاللہ بڑا پیارا شعر ہے. حسنین بھائی حضور میری تو ساری بہار, آپ سے ایک فرمائش تھی فیس بک پر, آپ سے اللہ اکبر اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے, حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے. میں بے قرار تھا میرا قرار آپ سے ہے, میں بے قرار تھا میرا ساری بہار آپ سے ہے. کہا وہ عرض مدینہ کہا میری ہستی, کہا وہ عرض مدینہ سبب بار بار آپ سے ہے, یہ حاضری کا سبب بار بار آپ سے ہے. میں بے قرار تھا میرا بے قرار تھا میرا قرار آپ سے گئے, حضور میری تو ساری بہار آپ سے گئے. میری تو ہستی غریب نواز, میری تو ہستی کیا گئے میرے غریب نواز, جو مل رہا ہے مجھے سارا پیار سے ہے, جو مل رہا ہے مجھے سارا پیار آپ سے ہے. میں بے قرار تھا میرا قرار آپ سے ہے, حضور میں ساری بہار آپ سے ہے. سیاہ کار ہوا کا بڑی ندامت ہے, سیاہ کار ہوا کا
قسم خدا کی ہے میرا وقار آپ سے ہے قسم خدا کی ہے میرا وقار آپ سے ہے میں بے قرار تھا میرا ساری بہار آپ سے گئے محبتوں کا سلا کون ایسے دیتا گئے محبتوں کا سلا سنہری جالیوں میں یار غار آپ سے گئے سنہری جالیوں میں یار غار آپ سے گئے میں بے قرار تھا میرا بہار آپ سے ہے. کچھ کالز شامل کرتے ہیں. کلام سنا دیجیے. اب میری نگاہوں میں ججتا نہیں کوئی. ماشاءاللہ. اگلی کال. میرا ماشاءاللہ. اگلی کال. جاوید عرض کر رہا ہوں. اشفاق بھائی سے عرض ہے کہ یہ کلام سنا دے. نزدیک آ رہا ہے رمضان کا مہینہ. ماشاءاللہ. اگلی کال. ماشاءاللہ. اگلی کال. اشفاق بھائی مجھے یہ کلام سنا دیں. افسوس بہت دور ہوں گلزار نبی سے. اگلی کال. عرض تھی کہ جسے چاہ در پہ بلا دیا جسے چاہ اپنا بنا دیا یہ کلام سنا دیجئے. جزاک اللہ خیرا. آمین. اگلی کال. ماشاءاللہ. بڑے پیارے پیارے بچے بھی فرمائش کر رہے تھے. پیارے پیارے کلاموں کی فرمائش ہے. تو محمود بھائی کیا پڑھیں گے اس میں سے؟ مختصراً وہی سنا دے. اب میری نگاہوں میں ججتا نہیں. اب میری نگاہوں میں ججتا نہیں کوئی. اب میری نگاہوں میں ججتا نہیں کوئی. اب میری جیسے میرے سرکار ہے ایسا نہیں کوئی. جیسے میرے سرکار
ریب ہے ایسا نہیں کوئی نہیں کوئی جیسے میرے میرے کا چمک دلاک دیوانی علی زلف سے مستانی مخمور اخیر مد پریاں تو ابرو عباس مثال ڈسن جدینوں کے مزاد تیر چھوٹر لپا سرخا کے لال یمر چٹے دند موتی دیاں ہیں لڑیاں آپ میری نکاحوں میں ججتا نہیں کوئی جیسے میرے سرکار ایسا نہیں کوئی جیسے میرے سرکار قسمِ خدا دی مینو سب نہ لو پیارا جیسے میرے سرکار ایسا نہیں کوئی نہیں کوئی جیسے میرے سرکار تو ہنسی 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 آنکھ نے تم سا تو ہنسی ہنسی آنکھ نے دیکھا نہیں کوئی شان لطافت ہے یہ شان لطافت ہے کہ سایہ نہیں کوئی شان لطافت ہے کہ سایہ نہیں کوئی یہ سایہ تیرے پر کر کر تھا یہ بھی سچ ہے کہ جہاں بر میں سایہ سارا تم سا تو ہنسی ہنسی آنکھ نے نہیں کوئی شان لطافت ہے کہ سایہ نہیں کوئی شان لطافت ہے کہ سایہ نہیں کوئی اعزاز یہ حاصل ہے تو زمین کو اعزاز یہ حاصل ہے تو حاصل ہے زمین کو افلاک پہ تو گنبد خضرا نہیں افلاک پہ تو افلاک پہ تو گنبد خضرا رہی نہیں افلاک پہ تو گنبد
जैसा नहीं कोई जैसे मेरे सरकार है, ऐसा नहीं कोई नहीं कोई जैसे सरकार की रहमत है मगर खूब नवाज़ा, सरकार की रहमत है मगर खूब नवाज़ा। ये सच है कि खालिद सा, ये सच है कि खालिद सा, सच है सच के मुझ जैसा निकम्मा नहीं कोई, ये सच है कि मुझ जैसा निकम्मा नहीं कोई, जैसे मेरे सरकार है سبحان اللہ ماشاء اللہ کیا بات ہے آپ کی، اللہ اور برکت دے۔ محمود بھائی، حسنین بھائی، ناظرین کے کالز میں سے کچھ آپ بھی سنائیں۔ صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم۔ نزدیک آ رہا ہے رمضان کا مہینہ، ساحل سے حاجیوں کا پھر آ لگا سفینہ، نزدیک آ رہا ہے رمضان کا مہینہ، ساحل سے حاجیوں کا پھر آ لگا سفینہ، نزدیک آ رہا ہے رمضان کا مہینہ، نزدیک آ رہا ہے رمضان کا مہینہ، ساحل سے حاجیوں کا، ساحل سے حاجیوں کا پھر آ لگا سفینہ، ساحل سے حاجیوں کا پھر آ لگا سفینہ، ٹوٹ جائے یہ دل کا آب گینا، آقا نہ ٹوٹ جائے یہ دل کا آب گینا، آقا نہ ٹوٹ جائے یہ دل کا آب گینا، آقا نہ ٹوٹ جائے یہ دل کا آب گینا، بلوائیے مدینہ، دکھلائیے مدینہ، بلوائیے مدینہ، دکھلائیے مدینہ، دل رو رہے ہیں جن کے آنسو چھلک رہے ہیں، دل رو رہے ہیں جن کے آنسو چھلک رہے ہیں، دل رو رہے ہیں جن کے آنسو چھلک رہے ہیں، دل رو رہے ہیں جن کے آنسو چھلک رہے ہیں، ان عاشقوں کا صدقہ، ان عاشقوں کا صدقہ، بلوائیے مدینہ، ان عاشقوں کا صدقہ، بلوائیے مدینہ، ساحل سے حاجیوں کا پھر آ لگا سفینہ، نزدیک آ رہا ہے رمضان کا مہینہ، روزے کو دیکھنے کو آنکھیں ترس رہی ہیں، روزے کو دیکھنے کو آنکھیں ترس رہی ہیں، روزے کو دیکھنے کو آنکھیں ترس رہی ہیں، روزے کو دیکھنے کو آنکھیں
رسول کی گئے دکھلا دو سبز گنبد دکھلا دو سبز گنبد یا سید مدینہ دکھلا دو سبز گنبد یا سید مدینہ نزدیک آ رہا ہے رمضان کا مہینہ ساحل سے حاجیوں کا پھر لگا سفینہ ان کے دیار میں تو کیسے چلے پھرے گا ان کے دیار میں تو کیسے چلے پھرے گا ان کے دیار میں تو کیسے چلے پھرے گا ان کے دیار میں تو کیسے چلے پھرے گا تیری جرت تو جائے گا مدینہ دینہ اتار تیری جرت تو جائے گا مدینہ نزدیک آ رہا ہے رمضان کا مہینہ ساحل سے حاجیوں کا پھر آ رہا سفینہ جی عارف اتاری آپ بھی کالرز کی فرمائش میں سے کچھ انشاءاللہ آیا ہے بلاوا اور افسوس بہت دور ہوں دربار میں جو آپ چاہیں سنائیں انشاءاللہ پیغام سبا لائی ہے گلزار نبی سے آیا ہے بلاوا مجھے دربار نبی سے دربار نبی سے سبا لائی ہے گلزار نبی سے آیا ہے بلاوا مجھے دربار نبی سے دربار نبی سے دینی سہانی سنو میں ٹھنڈک جگر کی ہے گلیاں کھلی دلوں کی ہوا یہ کدھر کی ہے ہوا یہ کدھر کی ہے ڈالے ہری ہری ہے تو بالے بھری بھری کشتے عمل بری ہے یہ بارش کدھر کی ہے یہ بارش کدھر کی ہے ڈوبا ہوا ہے شوش میں زم زم اور آنکھ سے ڈوبا ہوا ہے شوش میں زم زم اور آنکھ سے چھالے برس رہے یہ حسرت کدھر کی ہے آیا ہے بلاوا مجھے دربار نبی سے دربار نبی سے پیغام سبا لائی ہے گلزار نبی سے آیا ہے بلاوا مجھے دربار نبی سے دربار نبی سے اللہ اکبر اپنے قدم اور یہ خاک پاک حسرت ملائکہ کو جہاں وضع سر کی ہے جہاں وضع سر کی ہے معراج کا سما ہے کہاں پہنچے زائرو معراج کا سما ہے کہاں پہنچے زائرو کرسی سے اونچی کرسی اسی پاک در کی ہے آیا ہے بلاوا مجھے دربار نبی سے دربار نبی سے پیغام سبا لائی ہے گلزار نبی سے آیا ہے بلاوا مجھے دربار نبی سے دربار نبی سے آیا ہے بلاوا مجھے دربار نبی سے دربار نبی سے آیا ہے بلاوا مجھے دربار نبی سے دربار نبی سے جو جیا لب باغ ہے بند ہے پھیلی ہے
چھولیاں کتنے مزے کی بھیک تیرے پاک در کی ہے تیرے پاک در کی ہے تیبہ میں مر کے ٹھنڈ چلے جاؤ آنکھیں بر تیبہ میں مر کے ٹھنڈ چلے جاؤ آنکھیں بر سیسی سڑک یہ شہر شفاعت نگر کی ہے آیا ہے غلام مجھ دربار نبی سے دربار نبی سے پیغام سبا آئی ہے گلزار نبی سے آیا ہے غلام مجھ دربار نبی سے دربار نبی سے ہر آہ گئی عرش پہ آہ کی قسم ہر عشق پہ ایک خود غزل عشق کی قیمہ تحفہ ملا ہے مجھے دربار نبی سے آیا ہے بلاوا مجھے دربار نبی سے دربار نبی سے آیا ہے بلاوا مجھے دربار نبی سے دربار نبی سے ماشاءاللہ ماشاءاللہ. فیس بک پر کلاموں کی فرمائشیں ہیں. ایک فرمائش ہے ضیاء مدینہ ہو کرم سرکار اب تو ہو گئے غم بے شمار. ایک شاہمیر قریشی صاحب ہیں, ان کی فرمائش ہے محبوب کے در پر جاؤں وہ وقت مبارک آئے. طالب مدینہ ان کی فرمائش ہے محمد مصطفیٰ نور خدا نام خدا تم ہو. ایک فرمائش ہے سگے عطار کی تاجدار حرم اے شہنشاہ دین تم پہ ہر دم کروڑوں درود و سلام. طیب کی فرمائش ہے طیب بھائی کی مجھے خدایا معاف کر دے. ظفر اقبال صاحب کی فرمائش ہے اے راحت جان جو تیرے قدموں سے لگا ہو. اسی لیک کا کلام ہے دل درد سے بسمل کی طرح لوٹ رہا. محمود بھائی یہی سنا دیں. دل درد سے بسمل کی طرح لوٹ رہا ہو سینے پہ تسلی کو تیرا تسلی کو تیرا ہاتھ دھرا ہو دل درد سے بسمل کی گربا سے بسمل
कुछ
ایسی محبت ادب برنا کہے غم بے فدا ہو حیدر کے ادب برنا سبحان اللہ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت کلام ہے یہ ماشاءاللہ محمود بھائی نے پڑھا دل درد سے بسمل کی طرح لوٹ رہا ہوں بسمل کہتے ہیں جو موت کے وقت کی تھڑک ہوتی ہے تڑپ ہوتی ہے اس کو بسمل کہتے ہیں جیسے مچھلی کو پانی سے نکالتے ہیں وہ جو اس وقت تڑپتی ہے وہ جو ایک بہت زیادہ تڑپنا ہوتا ہے اس کو بسمل کہا جاتا ہے تو جب دل میرا تڑپ رہا ہو موت کے وقت کی کیفیت کا بیان ہے یا ویسے بھی جنرلی تو جب میں بے چین ہوں تو میرے آقا کا ہاتھ کرم والا میرے سینے کو تسلی دینے کے لیے بڑھ جائے کاش اس زمین پہ تین کلام ہیں اے راحت جان جو تیرے قدموں سے لگا ہو اس کی فرمائش کی تھی ظفر بھائی نے اور تیسرا کلام بھی ہے تم ذات خدا سے نہ جدا ہو نہ خدا ہو تینوں ایک ساتھ ہیں اور الگ الگ رنگ ہیں تینوں کے جیسے کہ اعلیٰ حضرت کا وہ ہے نا غوث پاک کی منقبت میں تین کلام ایک ساتھ ہیں کیا مرتبہ تو اسی طریقے سے یہ بڑی پیاری نعتیں ہیں میں چند اشعار پیش کرتا ہوں صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے راحت جان جو تیرے قدموں سے لگا ہو اے راحت جان جو تیرے قدموں سے لگا ہو کیوں خاک بسر صورت نقش کف پا ہو کیوں خاک بسر صورت نقش کف پا ہو ایسا نہ کوئی ہے نہ کوئی ہو ایسا نہ کوئی ہے نہ کوئی ہو نہ ہوا
سایہ بھی تو ایک مثل ہے پھر کیوں نہ جدا ہو سایہ بھی تو ایک مثل ہے پھر کیوں نہ جدا ہو تم اے راحت جان جو تیرے قدموں سے لگا ہو اللہ کا محبوب بنے جو تمہیں چاہے اللہ کا محبوب بنے جو تمہیں چاہے اس کا تو بیان ہی نہیں کچھ تم جسے چاہو اس کا تو بیان نہیں کچھ تم جسے چاہو راحت جان جو تیرے قدموں سے لگا ہو اس در کی طرف اس لیے میزاب کا منہ ہے اس در کی طرف اس لیے میزاب کا منہ ہے وہ قبلہ کون ہے یہ قبلہ نما ہو قبلہ کون ہے یہ قبلہ نما ہو راحت جان جو تیرے قدموں سے لگا ہو یہ میری سمجھ میں کبھی آ ہی نہیں سکتا یہ میری سمجھ میں کبھی آ ہی نہیں سکتا ایمان مجھے گھیرنے کو تو نے دیا ہو ایمان مجھے گھیرنے کو تو نے دیا ہو راحت جان جو تیرے قدموں سے لگا ہو دل سب سے اٹھا کر جو پڑا ہو تیرے در پر دل سب سے اٹھا کر جو پڑا ہو تیرے در پر افتاد دعا عالم سے تعلق اسے کیا ہو افتاد دعا عالم سے تعلق اسے کیا ہو اس گھر سے آیا نور الہی ہو ہمیشہ اس گھر سے آیا تم جس میں کھڑی بھر کے لیے جلوہ نما ہو تم جس میں کھڑی بھر کے لیے جلوہ نما ہو تم جس میں کھڑی بھر کے لیے جلوہ نما ہو مقبول ہے اب روح کے اشارے سے دعائیں مقبول ہے اب روح کے اشارے سے دعائیں کب تیر کماندار نبوت کا خطا ہو کب تیر کماندار نبوت کا خطا ہو شکر ایک کرم کا بھی ادا ہو نہیں سکتا شکر ایک کرم کا بھی ادا ہو نہیں
سکتا دل ان پہ فدا جان حسن ان پہ فدا ہو دل ان پہ فدا جان حسن ان پہ فدا ہو راحت جان جو تیرے قدموں سے لگا ہو کیوں کیوں خاک بسر صورت رنچ کف پا ہو یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیک صلوات اللہ علیک یا نبی سلام علیک یا رسول سلام علیک مصطفیٰ خیر الورا ہو سرور ہر دو سرا بخش فیض عالم صدقہ امام اعظم صدقہ امام اعظم دور ہو سب ہی کرل جو غم دور ہو سب ہی کرل جو غم یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یادِ خدا و مصطفیٰ یادِ خدا و مصطفیٰ